अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सादिया अनवर। खुदा की बस्ती के स्टूडियोज़ में हम मौजूद हैं और आज की कुछ खबरें आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले तो हम बात करना चाहेंगे पाकिस्तान के उस अहम डिपार्टमेंट की जिस पे बहुत सारे मुल्कों में जो एक अहम महकमा तस्वर किया जाता है, यानी कि रेलवे डिपार्टमेंट। पाकिस्तान में भी रेलवे बड़ी बुनियादी हैसियत रखता है। एक बड़ी तादाद पाकिस्तानियों की रेलवे लाइन को और रेलगाड़ी को इस्तेमाल करती है अपने सफ़र के लिए। बाज़ दफ़ा यहाँ से वहाँ जाने के लिए, लाहौर से कराची जाने के लिए, कराची से इस्लामाबाद जाने के लिए रेल का बाकायदा इस्तेमाल होता है। लेकिन रेलवे डिपार्टमेंट पॉलिटिकल बेसिस पे हमेशा तबाहली का शिकार रहा है और इसकी ज़बूहाली को हमेशा ही ज़ुबान ज़द-ए-आम समझा जाता रहा है। आज जो वाक़या हमारे सामने आया वो मेरे एक कलीग जो कि आज एक रैंडम विज़िट पे थे रेलवे डिपार्टमेंट के हेडक्वार्टर के, और उन्होंने वहाँ जो हाल देखा उसका आंखों देखा हाल तो भट्ट साहब ही सुना सकते हैं। अंसर महमूद भट्ट साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम जी, बिल्कुल मैं खैरियत से। आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन आपकी तबीयत अब बहाल हुई है। सांस में सांस नहीं आ रहा था। भट्ट साहब का रेलवे डिपार्टमेंट के हेडक्वार्टर का जब दौरा करने गए तो क्या सूरत हाल थी वहाँ भट्ट साहब? आपने बिल्कुल ठीक फरमाया कि वहाँ जाके जो सिचुएशन और जो हालात मैंने देखे वो इंतहाई अफसोसनाक थे। 8 काउंटर्स रेलवे हेडक्वार्टर्स में मौजूद थे। ये तो बड़ी अच्छी बात है, मैं तो अप्रिशिएट करना चाहूँगी डिपार्टमेंट को। बिल्कुल, लेकिन आप मज़ीद सुने ना, मैं कहना क्या चाहता हूँ कि उन 8 काउंटर्स में से सिर्फ 2 काउंटर्स ऐसे थे जो कि फारिग थे और बाकी खाली थे। और मतलब वो क्या कोरोना एसओपीज को फॉलो करते हुए वहाँ पे खाली कोरोना एसओपीज का भी किसी ने, ना तो वहाँ सोशल डिस्टेंस था, ना कोई मास्क किसी ने पहना हुआ था, और ना ही इवन के जिनको इस चीज़ पे ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए, जो वहाँ का स्टाफ था वो खुशगपियों में मसरूफ था। हाँ जी, और जनाब स्टाफ मौजूद था, काउंटर्स खाली थे। काउंटर्स खाली थे, 2 बंदे काउंटर्स पे स्टाफ वाले बैठे थे, 8 काउंटर्स बंद थे, 6 बंद थे, 2 ऑन थे, और वो 2 साहब जो वहाँ बैठे हुए थे वो भी खुशगपियों में मसरूफ थे। और मैंने ये भी देखा कि उस लाइन में जो 20 से 25 लोगों की लाइन थी उसमें ज़ईफ़ उम्र लोग भी शामिल थे, जो 70 से 75 एज होगी उनकी, जिन उनको हक बनता था कि उनको बाकायदा चेयर्स देते। इंसानी हो सकता है प्राइम मिनिस्टर साहब ने सोचा हो कि वो हमेशा भला सोचते हैं, और हमारे वज़ीर आज़म साहब का ये सोचना हो या मानना हो कि ज़ईफ़ुल उम्र लोग जो हैं वो एक्सरसाइज के आदी नहीं होते, तो उन्हें एक्सरसाइज कराई जाए, उन्हें कार्डियो एक्सरसाइज, इट्स काइंड ऑफ कार्डियो एक्सरसाइज, तो इस तरह की प्रैक्टिस इस वजह से करवाई गई। तो फिर तो मेरे ख्याल से खान साहब को खुद वहाँ आके खड़ा होना चाहिए 2 घंटे के लिए, ताकि उनको इस बात का एहसास हो। हमारे वज़ीर आज़म की तो क्या ही बात है, वो तो इस उम्र में भी इतने पुशअप लगा लेते हैं कि आप उनके साथ तो मुकाबला नहीं कर सकते। बिल्कुल ठीक कहा आपने। तो मैं आगे मज़ीद बढ़ता हूँ। तो वहाँ ना कोई सोशल डिस्टेंस का कोई निज़ाम था, ना मुझे वहाँ कोई पानी और बैठने की जगह नज़र दिखाई दी, और 8 में से 6 काउंटर्स बंद थे, जिसमें से सिर्फ 2 साहिब 2 काउंटर्स पर मौजूद थे और वो भी खुशगपियों में मसरूफ थे। तो दुनिया की आपको पता है अक्सर तरक्की याफ्ता ममालिक जो हैं वहाँ रेलवे जो है वो एक उनकी रीढ़ की हड्डी कहलाती है, और उनको तरक्की के अंदर मतलब तरक्की करने में मज़ीद मौके फराहम होते हैं, मावन साबित होती है। तो लेकिन हमारे मुल्क के अंदर अफसोस से कहना पड़ता है कि हुकूमती बेहिसी और नेग्लिजेंसी की वजह से रेलवे, जो किसी हद तक मुझे अच्छी तरह याद है कि ख्वाजा साद रफ़ीक के ज़माने में इसकी जो हालत थी वो बहुत बेहतर थी। लोगों को खौफ था, लोगों को ये खौफ था कि अगर मैं काम नहीं करूँगा कोई शिकायत कर देगा तो उस पर एक्शन हो सकता है। लेकिन आज वो कहते हैं जाओ जिसको मर्जी हो जाके आप जाएं। घटाई का ये आलम है, आपने ये करने की कोशिश की वहाँ कंप्लेन करने की? जी, वो कहते हैं आपने जिसको शिकायत करनी आप जाएं, आप कहीं जाके। क्या अलमिया है कि एक सहाफ़ी अगर आवाज़ उठाता है तो सहाफ़ी की आवाज़ को दबा दिया जाता है। वो क्या सुनहरी दौर होगा जब सहाफ़त के दौर में कहा जाता होगा कि सहाफ़ी आज़ाद है, सहाफ़त आज़ाद है, लेकिन खान साहब जो कंटेनर पर चढ़ के हमेशा दावे किया करते थे, बुलंदो बांग दावे किया करते थे कि सहाफ़त को आज़ाद कर दूंगा, सहाफ़ियों को जकड़ा हुआ है, इन्हें रिपोर्ट नहीं करने दिया जाता, लेकिन खान साहब के तमाम धरनों को तमाम मीडिया ने बहुत अच्छे तरीके से रिपोर्ट किया और बहुत खुश उसलूबी से इस मामले को अपने अंजाम तक पहुंचाया। लेकिन ये अंजाम इस वक्त अवाम के गले पड़ चुका है, और खुसूसन मैं अगर कहूँ कि सहाफ़ियों के गले पड़ चुका है, क्योंकि सहाफ़ियों को हर जगह दबाया जा रहा है। कुछ अर्सा पहले पंजाब असम्बली का एक वाक़या जहाँ पे वहाँ सहाफ़ियों का दाखिला बंद कर दिया गया
اور اس کے بعد صحافیوں کے باقاعدہ شور مچانے پر، احتجاج پر اس کو دوبارہ اوپن کیا گیا. اور ابھی ریسنٹ جو واقعہ پیش آیا ہے وہ بھی انتہائی افسوسناک ہے، جس میں صحافیوں کے ساتھ مسلسل بے اعتنائی والا رویہ اختیار کیا جا رہا ہے. تو میں سب سے پہلے تو ہمارے انفارمیشن منسٹر فواد چودھری صاحب سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ خدا را ہوش کے ناخن لیں. آپ تو خود صحافی ہیں، آپ لائر بھی ہیں، تو آپ کو اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ اگر آپ صحافیوں کی گردن پہ پاؤں رکھ کے چڑھیں گے تو یہ ایک اچھا عمل نہیں ہے. آپ تو صحافیوں کے درد سے بڑی اچھی طرح سے آشنا ہیں، اور آپ دعوے کیا کرتے تھے. جب میں خود گواہ ہوں اس بات کی کہ فواد چودھری صاحب ایک تقریب میں موجود تھے، اس وقت ایک اخبار کی اوپننگ پہ یہ تشریف لائے تھے، اور انہوں نے باقاعدہ کہا تھا کہ ہم میڈیا کی سرپرستی کریں گے، کیونکہ میں ایز این انفارمیشن منسٹر یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ میں ایک اینکر پرسن ہوں، میں خود ایک صحافی ہوں، اور میں اسے اون کروں گا. لیکن افسوس کہ بٹ صاحب اس کو اون کرنے کی بجائے ڈس اون کرنے کا ایک ایسا بےہودہ طریقہ اپنایا جا رہا ہے جو کسی طور مناسب نہیں ہے. اور صحافی جو پہلے ہی ایک پسا ہوا طبقہ رہ گیا ہے، ان 3 سالوں کے دوران حکومتی پالیسیز کی وجہ سے تمام میڈیا چینلز پر، تمام یہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر اس کو مزید دبانے کے لیے، یعنی اس کا گلا کاٹنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ابھی پریزیڈنٹ ہاؤس میں جو ریسنٹ واقعہ پیش آیا جی، وہ قومی اسمبلی میں پیش آیا کہ صدر پاکستان عارف عربی صاحب نے وہاں کیا کہنا چاہیے خطاب کیا، اور جو صحافیوں کی پریس گیلری تھی اس کو باقاعدہ تالا مار دیا گیا. اچھا، مطلب صحافیوں کے منہ کو تو تالا لگا ہی تھا، اب اس جگہ کو بھی ہاں جی تالا مار دیا گیا. اور جب صدر پاکستان نے خطاب کے دوران جب اس طرف اشارہ کیا تو انہوں نے باڈی لینگویج کچھ ایسی اپنائی کہ جیسے ان کو معلوم ہی نہیں ہے کہ یہ کیسے ہوا ہے، یہ کیا ہوا ہے. تو مطلب یہ عالم تھا کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں، بے خبری ظاہر کی کہ یہ کہاں گئے سب کے سب. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں، اور سعدیہ آپ بات کر رہی تھیں فواد چودھری صاحب کی کہ وہ تو خود ایک صحافی ہیں، ایک اینکر پرسن رہے ہیں، وہ ان معاملات کو بڑی اچھی انداز میں سمجھتے ہیں اور جانتے ہیں. جی تو اتنے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اتنے ادارے ہونے کے باوجود لائک پیمرا ہے اور 1-2 ادارے ایسے ہیں جو ان تمام چینلز کو، الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا کو ہینڈل کرتے ہیں، واچ کرتے ہیں. ان کے ہونے کے باوجود آپ کو کیوں کر اس ایک نئے ادارے کی ضرورت پیش آئی؟ آپ نے زبانوں پہ تالے تو لگا دیے. اگر کوئی ٹھیک ہے غیر پارلیمانی گفتگو اپنا استعمال کرتا ہے یا غیر اخلاقی طور پہ کوئی ایسی خبر بنا دیتا ہے جو آپ کو پسند نہ ہو یا برداشت نہ ہو، تو اس پہ تو آپ پابندی لگاتے ہیں. لیکن اب آپ نے پریس گیلریوں کو بھی تالا مارنا شروع کر دیا. آپ نے ایک نیا قانون آپ کوشش میں ہیں کہ اس کو ایڈ کیا جائے. 10 کروڑ روپیہ اس صحافی پہ انہوں نے جرمانہ رکھا گیا جو غلط خبر دے گا یا اس کی خبر مصدقہ نہیں ہوگی، اور 25 کروڑ روپیہ ادارہ مجاز ہوگا پے کرنا ہوگا. اچھا بٹ صاحب، ویسے ایک بات تو میں اس کو سراہنا چاہوں گی اس پالیسی کو، اگر یہ ہوتی ہے، کیونکہ ایک یلو جرنلزم جو ہے وہ اس سے ختم ہوگی اور ایک جو شفاف صحافت ہے وہ سرفیس پہ آئے گی. سعدیہ، میں آپ کی بات کرنا چاہتا ہوں. یہ بات آپ نے بالکل ٹھیک کہی کہ اس قانون کی شکوں کے اندر بہت سی شکس ایسی ہیں جو کہ ہم صحافیوں کے حق میں بہت بہتر ہیں، اس میں ہمیں تحفظ ملتا ہے. مگر ان تمام باتوں کے اگینسٹ یہ جو 2-4 باتیں ایسی جس میں نے آپ کو بھی بیان کیا کہ 10 کروڑ روپیہ صحافی کو فائن اور 25 کروڑ روپیہ اداراتی فائن. اچھا بٹ صاحب، ویسے بڑی مزاحیہ بات ہے. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی 3 سالوں کے دوران جو حالات رہے ہیں میڈیا انڈسٹری کے، معذرت کے ساتھ میں میڈیا انڈسٹری کے مالکان کو چھوڑ کے، کیونکہ انہیں پیمنٹس ہو چکی ہیں، میں بات کر رہی ہوں ان امپلائیز کی جن کو سیلریز نہیں ملتی ہیں، جن کے ساتھ ہمیشہ جن کا استحصال کیا جاتا ہے، ان لوگوں کے ساتھ 3 سالوں کی اس ڈیڈکشن کے بعد کیا آپ سمجھتے ہیں، یا ناظرین آپ جو لوگ دیکھ رہے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ ہم اس قابل رہیں گے کہ ہم کسی کو 1 کروڑ روپیہ یا 10 کروڑ روپیہ، ہمارے پاس تو پھوٹی کوڑی نہیں بچی ہوگی، ہم نے تو تمام ریزروز اپنے جو ہیں وہ یوز کر لیے ہوں گے. یہ جو تبدیلی ہے وہ سب سے زیادہ مہنگی صحافیوں کو پڑی ہے. جی اور اس قانون سے یہی مطلب اخذ کیا جا سکتا ہے کہ آپ ایک غلطی پہ اس صحافی کو جس نے ایک غلطی کی اس کو آپ اتنا مطلب. اچھا، غلطی کا کرائٹیریا کیا ہوگا؟ ہاں، سب سے پہلے تو ہم یہ بھی اس وقت بات کریں کہ غلطی کا کرائٹیریا کیا ہوگا. کہ غلطی کا کرائٹیریا مجھے تو یہ سمجھ آیا کہ فواد چودھری صاحب یہ چاہتے ہیں کہ جو خبر ان کی من پسند نہ ہوئی
یا ان کے حق میں نہ ہوئی وہ غلطی ہے صحافی کی. لیکن تو کیا اب ہم فواد چودھری صاحب کے قیدی بن جائیں؟ نہیں، لیکن اس میں فواد چودھری صاحب خود مشکل میں پھنس جائیں گے، کیونکہ میں جانتی ہوں کہ جتنا زیادہ کام ہوتا ہے اتنا زیادہ اس کو مینیج کرنا مشکل ہو جاتا ہے. پلینٹی آف ورک جو ہوتا ہے وہ آپ کو ڈپریس کرتا ہے. تو فواد چودھری صاحب اتنے سارے صحافیوں کو دیر آر لاٹ آف ایز اے پولیٹیشین دیر آر لاٹ آف جرنلسٹ ایز ویل. تو صحافیوں کی ایک بڑی تعداد کو آپ کیسے ڈکٹیٹ کریں گے؟ آپ انہیں کیسے بتائیں گے کہ یہ کرنا ہے اور یہ نہیں کرنا؟ تو جناب ہم اس پہ اینڈ کرنا چاہیں گے. لیٹ می کنکلوڈ دس کنورسیشن ان 2 poetic lines. ہاتھ الجھے ہوئے ریشم میں پھنسا بیٹھے ہو، ہاتھ الجھے ہوئے ریشم میں پھنسا بیٹھے ہو، اب بتاؤ کون سا تار جدا کسے کرے. تو اس کے ساتھ ہی انصر محمود بٹ اور سعدیہ انور کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.